हेलो। हाँ हेलो। हाँ जी, कौन बोल रहे हैं? मैं मौलाना मजहरुल हक मिसबाही बोल रहा हूँ। मौलाना मजहरुल हक मिसबाही बोल रहा हूँ। कहाँ से? कटिहार से। कटिहार कहाँ है? कटिहार का लोकेशन पर जी, कटिहार का लोकेशन बिहार है जिला कटिहार है। जी। जी फरमाइए। फरमाना ये था कि कुछ लोगों ने ये कहा कि आप किसी शख्सियत को काफिर कहते हैं या कुछ इस तरह के और अल्फाज बोलते हैं, तो आपके पास कुछ दलाइल है? बगैर दलाइल के हम किसी के बारे में कुछ कहते ही नहीं है। जरा सा वो दलाइल व्हाट्सएप में आप भेज दीजिए। तो मुझे क्या जरूरत पड़ी है? जी, मुझे क्या जरूरत पड़ी है? आपको जरूरत तो आप मेरे पास आइए और देख लीजिए। तो मैं आपके पास जाऊं? आप इतनी बड़ी शख्सियत हैं कि मैं आपके पास जाऊं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह तबारक व तआला का फजल व करम है, एहसान है हाँ। कि अल्लाह ने हमें इस लायक बनाया है कि लोग हमारे पास आते हैं। आते नहीं हैं, आते नहीं हैं। आप जाल बुन करके रखते हैं ताकि लोग जाके फंसे। तो फंसते ही क्यों हो फिर? हैं? फंसते ही क्यों हो? फंसते हैं क्यों है? तो जो शिकारी होता है भैया तुम खुद इकरार कर रहे हो कि फंसते हैं। वो शिकारी मक्कार होता है। उसके मकर को समझना ये अच्छे नहीं समझ पाते हैं, तो इसीलिए आप फंसा देते हैं। तुम फंसते क्यों हो? इसका मतलब यह है कि तुम गद्दार हो, इसलिए फंसते हो। तो जाल तो नहीं बुनना चाहिए ना। हमें क्या जरूरत है भाई हम जाल बुनते? हमने आपको फोन ही नहीं किया, आपने हमें फोन किया है। अब फोन हमने किया है, मगर आपने इससे पहले भी तो कुछ किया होगा, किसी को फोन किया होगा, तभी तो फोन किया है आपको। दुनिया हमें फोन करती है, हम तो किसी को फोन नहीं करते। आपने फोन किया होगा, आपकी बातों से मैंने तो फोन किया। आपको फोन नहीं किया। आपने फोन तो नहीं किया होगा, मगर फोन करने वाली बातें आपने की हैं, तभी तो किसी ने फोन क्या किया हुआ है। फिर? वो तो हम करेंगे, जमाने को पैगाम हक बताएंगे। क्या जमाने हक बताएंगे भाई? आप मसाइल को समझते नहीं हैं और दीन इधर इस्लाम का सही पैगाम दुनिया तक पहुंचा रहे हैं। पैगाम देंगे आप? इस्लाम का मतलब ही नहीं समझ रहे हैं कि पैगाम देंगे आप। मुझे क्या जरूरत पड़ी है कि मैं तुमसे इस्लाम का मतलब समझूं? मुझे मैं जानता हूं तो जानते हैं तो क्या आप ज्यादा हम इस्लाम का मतलब जानते हैं, दीन का मतलब जानते हैं, हक का मतलब जानते हैं। हाँ, क्या है इस्लाम का मतलब? तुम्हारे जैसों से क्या मतलब हमें पूछने का भाई? है? अरे तुम्हारे जैसों से थोड़ी पूछेंगे। हम जैसे पूछेंगे आप बताइए ना भाई। क्यों बताऊं बिला वजह में? बिला वजह है तो फिर पैगाम कैसे फैला रहे हैं आप? तक फिर जैसे आप तक पहुंच गया। हाँ, नहीं पैगाम इसी को बोलते हैं। इसी को पैगाम बोलते हैं। नहीं पता है? ये तो आप कभी बोलते हैं हाँ, कभी बोलते हैं ना। इस्लाम का हक बोले पहुंचाते हैं। क्या हो गया? पैगाम तुम्हें क्या परेशानी हो रही है? तुम्हें क्या तकलीफ हो रही है? तुम्हें क्या दर्द है? मुझे दर्द इसलिए है कि आप उल्टी पुल्टी बातें करते हैं। नहीं, कुरान हदीस की रोशनी में बयान करते हैं। बताइए इस्लाम का क्या माना होता है? बताइए इस्लाम का क्या माना होता है? अगर मैं बता दूं तो आप मेरी शर्त मानेंगे? बिल्कुल मानूंगा। शर्त? क्या शर्त? जो जायज होगा उस माना जाएगा। हाँ, दुश्मन अहले बैत पे लानत भेजोगे? क्यों भेजेंगे दुश्मन? क्या दलील है भेजने की? तो मैं कह रहा हूँ कि तुम इस्लाम का हक पैगाम कबूल ही नहीं कर रहे हो। मैंने क्या कहा? जायज होगा तो दुश्मन अहले बैत पे लानत भेज ही नहीं सकते। जो दुश्मन अहले बैत पे लानत न भेजे वो पक्का मुनाफिक है, जैसे कि तुम। अच्छा, दुश्मन अहले बैत। हाँ, दुश्मन अहले बैत ना। हाँ जी। हाँ, दुश्मन अहले बैत को तो बार बार लानत है ना? है। हाँ, दो मिनट। हाँ, दुश्मन अहले बैत को तो लानत ही लानत है। हाँ, चलिए और आगे। माशाअल्लाह, ठीक है। तो इस्लाम का माना है हाँ, सलामती, इस्लाम का माना है ताबेदारी करना, इस्लाम का माना है अमन में आना। करना। हाँ, चलिए जी बता दिया। ताबेदारी करना है? ठीक है, आपने बताया इस्लाम का माना ताबेदारी करना। ठीक है, जी जी। किसकी ताबेदारी करना? अल्लाह की, रसूलुल्लाह की, और अल्लाह व रसूल ने जिनका हुक्म दिया उनकी। अच्छी बात है, एप्रिशिएट। अल्लाह और उसके रसूल की ताबेदारी करना, ठीक है, बिल्कुल सही है सर, आंखों पर। अब मुझे बताइए कि अब अल्लाह और उसके रसूल की ताबेदारी के मफहूम से हट के
अगर कोई कलाम करे तो उस पर आप क्या हुक्म लगाएंगे? आप तो सवाल पे सवाल किए जा रहे हैं, उलझते चले जा रहे हैं आप तो। उलझा रहे हैं, आपके डिफिनेशन पर हम मुतफर्रे कर रहे हैं ना। क्या मुतफर्रक कर रहे हो यार, तुम तो सवाल पे सवाल किए जा रहे हो। तुमने इस्लाम का माना पूछा, मैंने बता दिया। मैंने दुश्मन अहले बैत पे लानत करवाई, तुमने कर दी। फिर उसकी हकीकत को जानेंगे ना, खाली तारीफ करने के बाद ही ये मान लेना काफी नहीं है। आपको मुतफर्रे करके बताना होगा ना, और हम समझेंगे ना उस चीज को कि ताबेदारी कहाँ कहाँ पर नाफिज होती है। क्या सवाल है आपका, बताइए। जी, सवाल क्या आपका? सवाल ये है मेरा, अभी अब जो मैटर में आया था, ताबेदारी आपने कहा अल्लाह और उसके रसूल की ताबेदारी, ये है इस्लाम का माना, ठीक है जी। ठीक है। सबमिट टू द विल ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अल्लाह के हवाले अपनी ताबेदारी पेश करना, यही है माना, बिल्कुल सही है। अब मैं ये पूछना चाहता हूँ आपसे कि इस माने के तजाद में अगर कोई बात आती है तो वो क्या फिर इस्लाम का अमल करने वाला उससे समझा जाएगा? देखिए, अगर हाँ, बोलिए। इस्लाम के खिलाफ कोई करता है या अल्लाह व रसूल के खिलाफ कोई करता है, हाँ ठीक, तो उसकी दो सूरतें होती हैं। अच्छा, दो सूरत है, ठीक, क्या क्या? अगर अल्लाह व रसूल को मानता है और ताबेदारी नहीं करता, तो वो मुनाफिक भी हो सकता है और गुनाहगार भी हो सकता है। अच्छा जी। हाँ, और एक सूरत हो गई। दोनों के लिए तौबा का दरवाजा खुला हुआ है। अच्छा ठीक, तो आगे बताइए। हाँ, आपने ये कहा कि अगर वो अल्लाह और उसके रसूल की ताबेदारी नहीं करता है तो उनके लिए तौबा का दरवाजा खुला हुआ है, ठीक है। अल्लाह और रसूल को मानता है, उन पर ईमान रखता है, लेकिन उनके अहकामात को, उनकी बात को नहीं मानता, तो वो मुनाफिक भी हो सकता है और गुनाहगार भी हो सकता है। दोनों के लिए तौबा का दरवाजा खुला हुआ है। गुनाह का दरवाजा खुला, ठीक है, ये मौक़िफ़ ठीक है। अच्छा, ये बताइए मेरा जवाब सही है कि नहीं? नहीं, ये जवाब मैंने क्या कहा, फिर जवाब पर जवाब तो मिलेगा ना हमको फिर। नहीं, मैं पूछ रहा हूँ, मैंने अभी आपको दे दिए, तो ये जो जवाब हमने दिया है आप इसको कबूल करते हैं कि नहीं? कबूल करते हैं, मगर इसके साथ साथ जो लाजिम आ रहा है, अब आप ठीक है, तीसरा सवाल कीजिए आप। हाँ, तीसरा सवाल ये है कि आपने जो मौक़िफ़ पेश किया, इस मौक़िफ़ से हटने के बाद अगर उसकी किताब में, तहरीर में, आवाज़ में, अफ़आल में या तहरीरी शक्ल में अगर अल्लाह और उसके रसूल की ताबेदारी से दूर रहते हुए अगर उसका जुमला मिलता है, लिखा हुआ अगर मिलता है, तो आप इसको किस जुमरे में रखेंगे? मैं कह तो दिया हजरत, अगर वो मुनाफिक भी हो सकता है, गुनाहगार भी हो सकता है। अगर लिख के चला गया वो, अब उसकी तहरीर को देखना पड़ेगा ना, आप किस नजरिए से कह रहे हैं? मैं ये कह रहा हूँ कि अगर अल्लाह रसूल के ताबेदारी के खिलाफ, उसने मफहूम के खिलाफ उसने अपनी तहरीर लिख के गया, मैं जुमले की बात कर रहा हूँ, देखना पड़ेगा, एक दूसरा सब्जेक्ट है। हम आपको दिखाएंगे या आपको हम क्या करके बताएंगे, दिखाएंगे, समझाएंगे, वो एक अलग चीज़ है। मगर ये कुल्लिया बन रहा है कि अगर ऐसा खिलाफ लिख के जा रहा है जो बिल्कुल के कुरान और हदीस और ताबेदारी के खिलाफ है, जो आपने माना बताया, तो उस शख्स के बारे में अब क्या होगा आपका कहना? आप जो है ना पूरी बात समझा नहीं पा रहे हैं, जो आप कहना चाह रहे हैं उसको हम बताते हैं। हाँ बोलिए। अच्छा, आप अपना जो है माफी ज़मीर खारिज नहीं कर पा रहे हैं, जो कहना चाह रहे हैं वो आपकी ज़बान पे नहीं आ रहा है। नहीं, इशारा तो हो रहा है आपको, हम आपको बताते हैं, क्योंकि हम मुनाजिर हैं, हम दूसरे के दिमाग की बात को समझते हैं, पढ़ते हैं। हाँ, पढ़ते हैं ना, तो इशारा तो आप ये कहना चाह रहे हैं जो अल्लाह व रसूल की शान में गुस्ताखी करे वो कौन है? हाँ, तो अब लाइन पे आप आ रहे हैं उस मतलब जो बात तुम नहीं कहना चाह रहे थे या तुमसे नहीं कही जा रही थी, हमने वो कह दी। हाँ, कह दी आपने, तो आप बिल्कुल ये समझ ही गए आप। तो अब सुन लीजिएगा, अल्लाह व रसूल की शान में, अहले बैत की शान में, मुखलिसीन सहाबा की शान में जो गुस्ताखी करे वो खारिजुल ईमान है। ठीक, बहुत अच्छी बात, आपका तो मौक़िफ़ क्लियर है फिर। हाँ, तो फिर झगड़ा किस बात का? कुछ भी नहीं झगड़ा। गुस्ताख रसूल को हम काफिर जानते हैं, जानते रहेंगे।
ماشاء اللہ، اور بہت اچھی بات حقیقتاً ہے۔ وہ کافر ہے۔ ہاں بہت خوشی کی بات ہے۔ ولا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا اسمعوا للکافرین، یہی نا ہے؟ آپ غلط پڑھ رہے ہیں حضرت، یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم۔ ہاں تو یہ مطلب واضح ہو گئی بات۔ جی بے شک۔ تو پھر جھگڑا ہے پھر؟ جھگڑا تو کچھ بھی نہیں، ہم تو جھگڑا کرتے نہیں ہیں۔ اچھا امام احمد رضا کے بارے میں؟ اچھا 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 اچھا، تب تو پھر اس میں تو ہم متفق ہیں آپ سے۔ کس سے؟ اچھا نہیں، آپ جو ابھی بیان کیے جی میں متفق ہوں، ٹھیک ہے؟ اچھی بات ہے، اچھی بات ہے، ماشاء اللہ بہت اچھی بات ہے اگر آپ متفق ہیں تو۔ جو صحیح ہوگا 2 دونی 4 بولیں گے تو پھر کون متفق نہیں ہوگا؟ 2 دونی 5 تک کوئی متفق ہوگا؟ اچھا ہاں اب آ جائیے نا، ابھی تو بولے خود۔ اچھا یہ ساری باتیں اب تک جو ہوئی ہیں آپ ان سے متفق ہیں نا؟ ہاں ابھی تو بات نہیں، بالکل متفق ہے۔ اچھی بات ہے، آپ نے مان لیا نا ہماری باتوں کو؟ آپ نے جو کال کیا میں اس سے متفق ہوں۔ مان لیا نا آپ نے؟ تو میں تو متفق بول رہا ہوں تو پھر کیا بول رہا ہوں؟ ٹھیک کیا ہے مانا چلیے، ہوتا ہے؟ اور کچھ سوال کرنے ہیں آپ کو؟ اور کچھ سوال کرنا ہے، جیسا کہ ہم کو، میں تو ڈائریکٹلی آپ سے کبھی بات نہیں کیا، کسی اور کے ذریعے سے میں آپ سے کر رہا ہوں۔ آپ نے یہ کہا کہ صحابہ کی شان میں کیا امیر معاویہ کو صحابی نہیں مانتے ہیں؟ او صحابی نہیں مانتا ہے؟ اچھا اچھا آپ کے تعلق سے یہ قول ہے کہ امیر معاویہ کو آپ صحابی نہیں مانتے ہیں؟ دیکھیے حضرت، جب تک صحابی نہ مانیں گے تو منافق کیسے ثابت کریں گے؟ جواب جس اتنا چاہیے امیر معاویہ کو صحابی مانتے ہیں، ہم صحابی مانتے ہیں تبھی تو منافق ثابت کریں گے، ورنہ منافق کفار و مشرکین میں تھوڑی ہوتے ہیں، یہود و نصارہ میں تھوڑی ہوتے ہیں، رسول کے صحابیوں میں ہی تو منافق ہیں۔ جس جتنا آپ سے سوال ہو رہا ہے، سوال اتنا ہو رہا ہے کہ امیر معاویہ کے تعلق سے آپ کا یہ قول ہے کہ وہ صحابی رسول ہے۔ ہم صحابی مانتے ہیں تبھی تو منافق کہتے ہیں۔ تبھی تو نہیں، منافق کی ہم بات نہیں کر رہے ہیں، ہم جس جو سوال کر رہے ہیں منافق کا ڈیفینیشن کیا ہوگا وہ ایک الگ سبجیکٹ ہے، مگر امیر معاویہ کے حوالے سے آپ صحابی تسلیم کر رہے ہیں نا؟ ہاں جب تک صحابی نہیں مانیں گے تو حضرت منافق کیسے مانیں گے؟ جب تک صحابی نہ ہوگا تو منافق کیسے ہوگا؟ جب تک صحابی نہیں ہوگا تو منافق کیسے ہوگا؟ جی منافق ہونے کے لیے صحابی کا ہونا ضروری ہے۔ اچھا صحابی ہونے کے لیے منافق کا ہونا نہیں ضروری ہے؟ منافق ہونے کے لیے صحابی کا ہونا ضروری ہے۔ منافق ہونے کے لیے صحابی کا ہونا ضروری ہے؟ جی جی جی۔ نہ آپ کا نہ صغرا فٹ ہو رہا ہے نہ کبرا ہی فٹ ہو رہا ہے۔ صغرا کبرا فٹ ہو نہ ہو، مجھے قرآن سے تعلق ہے۔ اللہ نے فرمایا نا یا اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ واللہ یعلم انک لرسولہ واللہ یشهد ان المنافقین لکاذبون۔ ہاں ٹھیک۔ یہ پوری جو صورت نازل فرمائی سورہ منافقون، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ صحابیوں کے لیے تو نازل فرمائی ہے کہ اے میرے محبوب، جو صحابی تمہارے پاس آتے ہیں، بیٹھتے بھی ہیں، تمہارے قریبی بھی ہیں، اور تو قسمیں کھا کے کہتے ہیں کہ تم اللہ کے رسول ہو، اللہ فرماتا ہے بے شک تم اللہ کے رسول ہو، لیکن یہ صحابی جھوٹے ہیں، صحابی جھوٹے ہیں، ٹھیک ہے، یہ منافق ہیں۔ تو یہ قرآن ہے نا، تو اللہ نے فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار۔ تو ایک ہی ذات میں صحابیت بھی ہو اور منافقت بھی ہو، یہ آپ تسلیم کرتے ہیں کیا؟ ہاں بالکل، اللہ نے فرمایا نا۔ یہ تو پھر آپ کو کفر لازم آئے گا بھائی۔ کیسے بتائیے؟ جس ذات میں صحابیت کا وصف ہوگا اس کے اندر نفاق کا وصف نہیں ہو سکتا۔ حضرت آپ غلط کہہ رہے ہیں، آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی مخالفت کر رہے ہیں۔ ہم ملاقات کر رہے ہیں، وہاں دو قسم کی شخصیات کی گفتگو ہے۔ ہاں تو اب مجھ سے سنیے آپ، وہ لوگ جو مسلمانوں کی شکل میں اور مسلمانوں کے بیچ میں رہ کر کلمہ پڑھا کرتے تھے، مگر اندر سے حقیقت میں وہ لوگ وہ تسلیم نہیں کرتے تھے، تو انہی لوگوں کے حوالے سے تو حضرت عمر فاروق نے مسجد سے کہا تھا، حضور رحمت عالم نے فرمایا تھا کہ اخرج فإنک منافق۔ میں بھی تو یہی کہہ رہا ہوں حضرت۔ تو سنیے نا، تو ایک صحابہ میں منافقین تھے کہ نہیں، پہلے ہی بتائیے۔ ہاں نا، صحابہ میں تھے، مگر صحابہ کی ایک ہی ذات میں ماشاء اللہ، اچھی بات ہے، آپ نے اقرار کر لیا نا۔ نہیں تو اقرار جماعت میں تو ہو ہی سکتے ہیں، بس تو مسلمان ہیں، مسلمان میں کافر بھی ہیں، جو منافق بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں، بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں کہ ہمارے ساتھ وہ رہتے بھی ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ نفاق پر ان کی موت ہو، ظاہر میں وہ اسلام قبول کر رہے ہوں، ظاہر میں وہ کلمہ پڑھتا ہو۔ تو ایک شے میں، یعنی ایک وجود میں صحابیت کا وصف بھی موجود ہو
اور نفاق کا بھی وصف موجود ہے، یہ تو محال ہے. آپ غلط کہہ رہے ہیں حضرت. میں غلط نہیں کہہ رہا ہوں. یہ بالکل اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا ہے، تو پھر آپ اللہ کے کلام کی مخالفت کیوں کر رہے ہیں؟ ایک جماعت میں ایک بیوقوف لڑکا بھی ہوتا ہے، ایک جماعت میں ایک ذہین بھی ہوتا ہے، مگر شخصیتیں الگ الگ ہیں نا. وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَمِمَّنْ حَوْلَكُم مِّنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ. ہاں المدینہ، ٹھیک ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو کچھ گواروں کو اور مدینے میں رہنے والوں کو جو رسول کے پاس بیٹھتے تھے، نماز پڑھتے تھے، روزہ رکھتے تھے، حج کرتے تھے، جہاد کرتے تھے، سب کچھ کرتے تھے، لیکن اللہ پھر بھی منافق کہہ رہا ہے ان کو. آپ کی بات مانیں کہ اللہ کی بات مانیں؟ اللہ کی بات کو مانیے. پھر آپ نے کیسے کہہ دیا کہ تضاد لازم آ رہا ہے؟ تو اللہ کو نہیں معلوم کہ تضاد لازم آ رہا ہے؟ تضاد تو اس لیے ہے کہ جو شخص کلمہ پڑھے گا تو ہو سکتا ہے کہ نفاق ہو اس کے اندر، ہو سکتا ہے. ہم بھی تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کے اندر نفاق تھا جن کو اللہ نے منافق فرمایا ہے، اور تقریباً قرآن کریم میں 153 یا 52 جگہ منافقین کا اللہ نے ذکر کیا ہے. سورہ بقرہ کے شروع میں بہت ساری آیات ہیں. اللہ نے فرمایا وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابو بکر صدیق کے حوالے سے آپ کا یہ کہنا صحیح ہوگا کہ کفر کا بھی احتمال ہے اور صحابیت کا بھی احتمال ہے. یہی آپ کہنا چاہتے ہیں؟ ہے، وہ تو ہے. کیا ہے، احتمال ہے جی. تو پھر افضل البشر کیسی کیوں کہا؟ کس کو؟ تمام انسانوں میں انبیاء کے بعد انسانوں میں افضل کون ہے؟ انبیاء کے بعد مطلب انبیاء کرام کے بعد، انبیاء کرام کے درجات کے بعد اگر کسی کا درجہ ہے مسلم امہ میں تو ابو بکر صدیق کا ہے. یہ کہاں سے ثابت کر رہے ہیں آپ؟ نہیں ثابت کریں گے آپ کو. آپ ثابت کیجیے. وہ غار یار ہے بھائی. غار یار ہو تو کیا ہوتا ہے پھر اس سے؟ کیوں نہیں ہوتا ہے؟ کیا غار یار سے کیا ہوتا ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق کی فضیلت سے آپ کو انکار ہے؟ اس کا مطلب نہیں، میں تو انکار نہیں کر رہا، آپ ثابت نہیں کر پا رہے ہیں. کیوں نہیں ثابت تو یہی کر رہا ہوں کہ کہاں ثابت کر رہے ہیں؟ مولا کائنات علیہ السلام تو رسول کے کاندھوں پہ چڑھے ہیں، اس سے بڑی فضیلت اور کون سی ہو سکتی ہے؟ اس کے بارے میں تو نص بھی ہے، قرآن کی آیتیں بھی لکھی ہیں. تو حضرت مولا کائنات علیہ السلام سے افضل کیسے ہو جائیں گے ابو بکر؟ ابو بکر غلام ہے، مولا علی آقا ہے. حضور نے ارشاد فرمایا من کنت مولا فہذا علی مولا، میں جس کا مولا ہوں علی اس کے مولا ہے. تو رسول ابو بکر کے مولا، تو مولا علی ابو بکر کے مولا ہوئے کہ نہیں؟ تو مولا افضل کے غلام افضل. اب ثابت ہو گیا کہ آپ خارجی ہیں. کیا ہے؟ تمہارے پاس کوئی جواب نہیں ہے نا، تو اب تم بہانے بازی کر رہے ہو. یہ سب مرزا انجینئر کی پوری تقریر سن رکھی ہے. یہ انجینئر کی ہو یا ڈاکٹر کی ہو، لیکن تمہارے پاس کوئی جواب نہیں ہے. میں نے قرآن کی آیتیں پڑھی ہیں اور ساری ہی اہل سنت کی ہیں. ایک آیت کا بھی یا ایک روایت کا بھی آپ انکار نہیں کر سکتے. صرف اتنا کہہ کے بھاگو گے کہ ہاں صاحب تم شیعہ ہو گئے. یہ الزام لگاتے ہو تمہارے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا ہے. ان کا سامنا خود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کیا ہے. کس کا؟ خارجی ہیں آپ، خارجی ہیں. نہیں، آپ تو کافر ہیں نا، مرتد ہیں، جہنمی ہیں، منافق ہیں آپ، ولد الزنا ہیں، ولد الحرام ہیں آپ. لگانا تھا جناب علی. آپ ہار گئے نا، آپ نے میری باتوں کا اقرار بھی کر لیا، اور آپ کے پاس جب کوئی جواب نہیں رہا تو آپ الزام لگا رہے ہیں. کفر ہو گئے، کافر مبعوث ہو جاتا جیسے کہ آپ مبعوث ہو گئے. خارجیوں کا آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، لاجواب ہو گئے تم. ٹھیک ہے، لاجواب ہو. میں لاجواب نہیں ہوں. تمہارے پاس کوئی جواب نہیں. جو تم سے بڑا مفتی ہو نا، تمہارے جیسے مفتی صبح سے شام تک میرے پاس آتے ہیں، سب کو ٹانگ تلے کو نکالتا ہوں میں. خارجیوں کا جواب سعد الدین تفتازانی بھی دے چکے ہیں. ایسا تفتازانی ہے؟ قرآن حدیث کی بات ہو رہی ہے، تفتازانی کی بات ہو رہی ہے. ایسا تفتازانی، انہیں کتنے تفتازانی آتے ہیں یہاں. تو خارجیوں سے بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے. خارجیوں کا قلعہ کما پہلے ہی کر دیا گیا. نہیں، آج تک نہیں. وہ حق کا قلعہ کوئی کما، حق کا قلعہ کما کوئی نہیں کر سکتا. چھوڑ دیا ہے آپ. الحق مع علی والعلی مع الحق. حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہے، اور ہم مولا علی کے ساتھ ہیں. الحق مرن کیا ہے؟ الحق مرن ولو کانا درن. سچ کڑوا لگتا ہے، اور تمہیں جو ہے نا مولا علی کی فضیلت ہضم نہیں ہوتی. ناپاک کو جو ولد الحرام ہوتا ہے نا، جو نجیس العین ہوتا ہے،
منافق ہوتا ہے اس کو مولا علی کی فضیلت ہضم ہی نہیں ہوتی، کیونکہ منافق ناپاک ہوتا ہے اور مولا علی کی شخصیت پاک ہے۔ اللہ نے فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارادہ ہے کہ نبی کے اہل بیت نجاست تمہارے قریب بھی نہیں آ سکتی، اللہ نے تم کو نجاست سے بہت دور رکھا ہے۔ تو منافق ہوتا ہے نجس، اس لیے منافق مولا علی کے قریب نہیں آ سکتا، منافق علی سے محبت نہیں کر سکتا۔ سن لیجیے، ریکارڈنگ جاری مت کیجیے آپ خالی۔ نہیں جاری کروں گا، میں پہلے بتا رہا ہوں اس کو، جو بھی میرے پاس ریکارڈنگ آتی ہے میں نیٹ پہ ڈالتا ہوں اور اس کو بھی نیٹ پہ ڈالوں گا جناب۔ ہم ایسے مسلمان ہیں کہ ایک عام مومن کی عزت و احترام کرتے ہیں، جیسے شان حضرت علی کی ہے، کیوں نہیں مانیں گے؟ مگر ہاں تو اور آپ نے پہلے اقرار کر چکے ہیں دشمن اہل بیت پہ لعنت، اور مولا علی کا جو دشمن ہے وہ ہے معاویہ ملعون لعنت اللہ علیہ، اور آپ نے دشمن اہل بیت پہ لعنت کی ہے تو آپ نے معاویہ پر بھی لعنت کر دی۔ آپ نے بہت اچھے وقت پہ مجھے فون کیا ہے۔ رہے گا آپ کو، ٹھیک ہے؟ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی یا علی یا علی۔ قاری احمد حسن مولائی امراؤ والے جیت گئے اور معاویہ کے ماننے والے ہار گئے۔ آپ نے آپ کو بڑا سمجھتا ہے، یہ بڑے تو ہے۔